बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मुमकिन हो तो इस प्रोग्राम का फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे DGISPR बाबर इफ्तिखार की एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर जो उन्होंने कल की थी। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है ये बुनियादी तौर पे फौज का एक मौक़िफ़ है जो उन्होंने पाकिस्तान की सियासत के बारे में और पाकिस्तान की दाखिली और खारजी सूरत-ए-हाल के बारे में पेश किया है। इसको मैं दो हिस्सों में पेश करने की कोशिश करूंगा। पहला हिस्सा जो है वो ख़ास तौर पे भारत के साथ ताल्लुकात और दहशत गर्दी के वाक़यात के हवाले से है, या दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जो जारी जंग है उस तनाजुर में देखने की ज़रूरत है। बाबर इफ्तिखार साहब ने बड़े वाज़ेह तौर पे कहा है कि पाकिस्तान दहशत गर्दी के हवाले से आज बहुत आगे है, यानी दहशत गर्दी में काफ़ी कमी आई है। अगर 2013 के इदादोशुमार देखें और 2015 के इदादोशुमार देखें, फिर 2018 के इदादोशुमार देखें, तो उनके बकौल 2019 के मुकाबले में 2020 में 45% दहशत गर्दी के वाक़यात में कमी हुई है, जो कि एक बड़ी अचीवमेंट के तौर पे कही जा सकती है। दूसरा, उन्होंने कहा कि कराची की सूरत हाल में भी बहुत बड़ी तब्दीलियां आई हैं। अगवा बराए तावान, लूट मार और ख़ास तौर पे टारगेट किलिंग, उन वाक़यात में भी 80% से ज़्यादा इनमें कमी आई है। यानी पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के मामले को निमटने में जो भी पॉलिसी बनाई और जो भी तरीक़ाकार या हिकमत अमली इख्तियार की, उसमें काफ़ी हद तक हुकूमत पाकिस्तान को या रियासत पाकिस्तान को कामयाबी मिली है। अगरचे उनके बकौल चैलेंजेस मौजूद हैं और दहशत गर्दी के तनाजुर में उन्होंने ख़ास तौर पे हिंदुस्तान की तरफ इशारा किया है और कहा है कि भारत की इस वक्त स्ट्रेटेजिक कोशिश ये है कि किसी तरीके से पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए। इसमें ख़ास तौर पे वो हाइब्रिड वॉर का और 5th जनरेशन वॉर का सहारा लेकर पाकिस्तान के अंदर एक डिवीजन पैदा करना चाहता है और उस तकसीम को पैदा करके वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहता है। इसी तरीके से जो DGISPR है, उन्होंने डिसइंफो लैब का भी जिक्र किया है, जिसकी मदद से भारत आलमी दुनिया में और यूरोपियन यूनियन में UN के ऊपर पाकिस्तान के बारे में मनफी प्रोपेगेंडा करने के खेल का हिस्सा रहा है और कहा है कि भारत इस वक्त जिस किस्म की पॉलिटिक्स कर रहा है उससे सिर्फ पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात का ही मसला नहीं बल्कि रीजनल पॉलिटिक्स की स्टेबिलिटी भी दांव पे लगी हुई है। और ख़ास तौर पे उन्होंने जो 4-5 इशारे किए, जिसमें उन्होंने कहा कि भारत इस वक्त, यानी उनकी जो खुफिया एजेंसी रॉ है, वो अफगानिस्तान में दाइश की सपोर्ट कर रही है। और ख़ुद वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी जो मच में बलूचिस्तान में जो दहशत गर्दी हुई उसके बारे में कहा कि हमें डाउट है कि दाइश के ये जो लोग हैं जो इस वक्त इस तरह की सरगर्मियों में मुलव्वस हैं। फिर इसी तरीके से ख़ास तौर पे DGISPR ने कहा कि जो 2020 का साल था वो एक मुश्किल साल था जो हमने गुजारा है, और इस मुश्किल साल को गुजारने में पाकिस्तान की सियासी क़यादत ने, पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने, पाकिस्तान के दीगर सिक्योरिटी इदारों ने जिस अंदाज से काम किया है, उसी वजह से हमने इस मुश्किल साल को अपने लिए कुछ बेहतर बनाने की कोशिश की है। ये सारी सूरत हाल जाहिर कर रही है कि हमें ख़ास तौर पे जो एक बड़ा मेजर थ्रेट है वो इंडिया सेंट्रिक है, यानी हिंदुस्तान की जो इस वक्त की स्ट्रेटजी है वो पाकिस्तान को ज़्यादा डिस्टेबलाइजेशन करने की तरफ लेके जा रही है। यानी हमें और ज़्यादा जो जिसे कहते हैं कॉन्शियस रहना पड़ेगा भारत के साथ। अब इसमें ख़ास तौर पे मेरी तजवीज़ ये है कि पाकिस्तान की सियासी क़यादत, इमरान खान साहब, इसमें लीड ने पार्लियामेंट का एक मुश्तरका खसूसी इजलास बुलाया जाए जो भारत सेंट्रिक हो और उसमें बाकायदा एक नेशनल नैरेटिव हिंदुस्तान के बारे में इख्तियार किया जाए, बताया जाए कि हमें किस किस्म के चैलेंजेस हैं और जो हमने शवाहिद इस वक्त आलमी दुनिया में भारत के पास जमा कराए हैं भारत की दहशत गर्दी के हवाले से, भारत की मुदाखलत के हवाले से, उस पर एक वाज़ेह मौक़िफ़ आना चाहिए। क्योंकि पाकिस्तान की सियासी क़यादत, चाहे वो हुकूमत में या वो अपोजिशन में है, हिंदुस्तान के मामले में हमें एक वेव के ऊपर खड़ा होना पड़ेगा। एक ख़ास तौर पे मौक़िफ़ जो है हमारा मुश्तरका होना चाहिए ताकि हम भारत को वाज़ेह पैगाम दे सकें। ये ना हो कि हमारे अंदर से जो तकसीम है उसका फ़ायदा भारत को हो जाए। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी वाज़ेह तौर पे जो DGISPR ने हिंदुस्तान के तनाजुर में और दहशत गर्दी के वाक़यात के हवाले से अपना मौक़िफ़ पेश किया है,
وہ ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی میں کمی ہوئی ہے، لیکن چیلنج باقی ہے، اور خاص طور پہ داخلی اور خارجی جتنے بھی گرے ایریا ہیں ہمیں اس میں کام کرنا پڑے گا۔ دوسرا اشارہ انہوں نے پاکستان کی ڈومیسٹک پالیٹکس پہ دیا ہے، وہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ یعنی انہوں نے ایک بڑے واضح طور پہ تردید کیا ہے کہ کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی یا کوئی بیک ڈور بات چیت اپوزیشن کے ساتھ چل رہی ہے۔ یہ جو بہت سے لوگ تاثر دیتے ہیں کہ فوج جو ہے وہ اس وقت اپوزیشن جماعتوں سے رابطے میں ہے، اور شاید فوج جو ہے وہ عمران خان سے ناراض ہو گئی ہے، کسی متبادل پلان کی طرف سوچ رہی ہے، اس کی انہوں نے بڑے واضح طور پہ تردید کی ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ یہ ٹھیک ہے کہ فوج کے اندر تشویش پائی جاتی ہے جو کچھ اپوزیشن جماعتوں کا اس وقت ایٹیٹیوڈ ہے اور جس طرح سے وہ اداروں پہ تنقید کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمارے حوصلے جوان ہیں اور ہمیں براہ راست جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ حکومت ان کے بقول زیادہ مؤثر طریقے سے ان باتوں کا جواب دے رہی ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کی باتوں میں بھی کوئی وزن نہیں ہے، یعنی انتخابات کی دھاندلی کی بات انہوں نے کہا کہ ہم نے جتنے زیادہ بہتر طریقے سے الیکشن کرا سکتے تھے ہم نے کرائے ہیں، لیکن اگر کسی کو شک ہے تو وہ جائے عدلیہ میں، عدالتیں موجود ہیں، وہاں جا کے دروازے کھٹکھٹائے، اپنا مسئلہ وہاں بیان کرے، لیکن جس انداز سے وہ اداروں پہ تنقید کر رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے۔ جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ آپ فضل الرحمان کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ہم اپنا دھرنا اسلام آباد کی بجائے پنڈی کی طرف لا سکتے ہیں، تو انہوں نے بڑے واضح طور پہ کہا یہ ان کا حق ہے، وہ آنا چاہتے ہیں ضرور آئیں، اگرچہ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر وہ آتے ہیں تو ہم ان کی چائے کے ساتھ اور دیگر لوازمات کے ساتھ تواضع کریں گے۔ یعنی جس قسم کا اپوزیشن رسپانس مانگ رہی ہے وہ ان کو رسپانس نہیں مل رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ خاص طور پہ یہ جو فوج پہ تنقید ہوئی ہے اور جس انداز سے مولانا فضل الرحمان، نواز شریف، مریم نواز نے اٹیک کیے ہیں، اس کے بارے میں بھی اس پریس کانفرنس میں بڑا واضح ریفلیکشن ہے۔ یعنی فوج کے اندر ان باتوں کو سیریس بھی لیا گیا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ اداروں پہ جو تنقید ہے اس کے پیچھے کچھ پالیٹکس ہے، اور یہ پالیٹکس کرنے کا مطلب پاکستان کے اندر ایک بلا وجہ کی جسے کہتے ہیں نا انتشار پیدا کرنے کی کوشش ہے، اس کی طرف بھی بات کی گئی ہے۔ اور خاص طور پہ یہ انہوں نے کہا کہ فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹے۔ یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جس پہ اپوزیشن جماعتوں نے کہا جی اگر فوج سمجھتی ہے کہ ہمارا سیاست میں کوئی رول نہیں ہے یہ تو بڑی اچھی بات ہے، لیکن اس کا کوئی عملی ریفلیکشن بھی آنا چاہیے۔ بہت سے حوالے اپوزیشن جماعتوں نے کہا کہ یہ شواہد ملتے ہیں کہ فوج سیاست میں مداخلت کرتی ہے، لیکن جس طرح سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا ہے کہ جب اپوزیشن جماعتیں سیاست کو بلا وجہ فوج کے ساتھ گھسیٹنے کی کوشش کرتی ہیں اور ہر ایکشن کو فوج کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتی ہیں تو اس سے پھر ایک غلط تاثر جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے، تو اس سے انہوں نے کہا ہے کہ اس سے گریز کیا جائے۔ بلا وجہ فوج کو ہر معاملے میں جو گھسیٹا جائے گا تو اس سے خود اداروں کی صلاحیت کے اوپر بھی فرق پڑ سکتا ہے، اور ادارے پھر اس کا ایک ریئیکشن بھی جو ہے نا ریبٹل بھی ہوتا ہے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو گفتگو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کی ہے اس میں بڑا واضح پیغام دیا ہے اپوزیشن جماعتوں کو کہ وہ جس قسم کی سیاست کر رہی ہیں ان کو اپنی سیاست پہ نظر ثانی کرنی چاہیے، اور خاص طور پہ جب وہ تحفظات کی بات کرتے ہیں، شکایات کی بات کرتے ہیں، فوجی کردار کی مداخلت کی بات کرتے ہیں، تو پھر اس کے لیے ان کو جو متعلقہ ادارے ہیں اس کو پر بات کریں۔ پارلیمنٹ ہو سکتی ہے، جوڈیشری ہو سکتی ہے، حکومت کے ساتھ ڈائلاگ ہو، حکومت کے ساتھ بات چیت ہو۔ یعنی اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ ہم شفاف انتخاب کرانا چاہتے ہیں اور فوج کا اس میں کوئی رول نہ ہو، تو پھر فوج کو آپ بلائیں نا، خود حکومت جو ہے وہ انتخابات کروائے اور جو اصلاحات کرنی ہے الیکٹورل ریفارمز میں وہ کر لے، حکومت اور اپوزیشن مل کے اس پہ بات چیت کر لے اور معاملے کو آگے بڑھائیں۔ لیکن یہ جو ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان بات چیت نہ ہونے کا، اس کا بھی تو پھر کوئی خمیازہ بھگتے گا نا۔ تو اس لیے حکومت کو بھی چاہیے، اپوزیشن کو بھی چاہیے کہ وہ اس وقت کی جو بحاظرائی ہے اس میں سے کوئی ڈائلاگ کا راستہ نکالے اور ایک ایسا ڈائلاگ کرنے کی کوشش کرے جس میں جتنے بھی ایشوز گورنمنٹ کے پاس ہیں، اپوزیشن کے پاس ہیں، وہ اس پہ بات چیت کرنے کی کر کے اس پہ کوئی ریزولوشن تلاش کریں۔ لیکن یہ بات فائنلی میں کہنا چاہتا ہوں کہ بات واضح ہو گئی ہے کہ فوج کا سہارا لے کر چاہے وہ حکومت اپنے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کرے اور چاہے وہ اپوزیشن اپنے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کرے اور یہ بیانیہ ڈیولپ کرنے کی کوشش کرے کہ فوج ہمارے ساتھ کھڑی ہے اور ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہیں اور فوج ملک میں کوئی تبدیلی چاہ رہی ہے، کوئی حالات کو بدلنا چاہتی ہے، حکومت کی تبدیلی کی طرف سوچ رہی ہے، اپوزیشن جماعتوں کی طرف اس کی توجہ ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ ان باتوں پہ کوئی زیادہ سنجیدگی ہمیں نظر نہیں آئی اور بڑا واضح پیغام فوج نے جو ہے نا پاکستان کی داخلی سیاست پر دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت اور اپوزیشن اس کو کس انداز سے لیتے ہیں۔